ثالثا أدلة القاعدة إن الإمام الشافعي رحمه الله تعالى حين صاغ هذه القاعدة جعلها مؤلفة من مقدمتين صغرى وكبرى ثم ذكر النتيجة. أما المقدمة الصغرى كل من استغى في تكاليف الشريعة غير ما شرعت له فقد ناقض الشريعة. والمقدمة الكبرى وكل من ناقضها فعمله في المناقضة باطل. والنتيجة فمن اقتضى في التكاليف ما لم تشرع له فعمله باطل. وحين ساق الأدلة ساقها لإثبات المقدمة الصغرى دون الكبرى. ولذا قال في الكبرى أما أن العمل المناقض باطل فظاهر فإن المشروع إنما وضعت لتحقيق المصالح ودرء المفاسد. فإذا خولفت لم يكن في تلك الأفعال التي خولفت جلب مصلحة ولا درء مفسدة. فاكتفى بهذا الإيجاز لإثبات المقدمة الكبرى ثم قال وأما أن من ابتغى في الشريعة ما لم توضع له فهو مناقض لها فالدليل عليه أوجه. انہوں نے شادی رحمۃ اللہ علیہ نے جو قاعدہ ذکر کیا ہے دو شیخوں پر محمود ہے. دو چیزیں انہوں نے ذکر کی ہوئی 335 435 دو شخص تکالیف شرعیہ کے اندر شریعت نے جو اس مقلب بنا کر شریعت کا جو قصد ہے اس کے خلاف کا قصد کیا تو اس نے شریعت سے مناقضہ کیا. یہ ایک ہوا صغرا. اور دو شخص وکل من ناقضہ اور جو شریعت کے ساتھ نقض کا معاملہ کرے گا تو اس نقض کی بنیاد پر اس کا عمل شرعاً قابل اعتبار نہیں ہوگا باطل ہوگا. یہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں پر دو مقدمے ذکر کیے اور پھر اس کا نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ جو شخص بھی شریعت کی مخالفت کرے گا تو اس کا عمل باطل ہوگا. قاعدے کی دلیل ذکر کرتے ہیں مقدمے صغرا ذکر کر رہے ہیں کل من ابتغى في تکالیف الشریعہ پہلی عبارت کو انہوں نے صغرا کہا اور والمقدمۃ الکبرى وکل من ناقضہ اور نتیجہ نکالا فمن ابتغى في تکالیف ما لم تشرف عمله باطل. جو شخص بھی شرعی اعمال میں جس میں شریعت نے مکلف بنایا یہ قید لگائی انہوں نے فی تکالیف اس لیے وہ اعمال جو شریعت کی طرف سے جس کا بندے کو مکلف نہیں بنایا گیا ہے ان اعمال کا شریعت کے خلاف ہونا بھی نہیں ہوتا اور اس کا نقض بھی نہیں ہوگا لیکن یہ دنیاوی امور سے ہوگا. وحین ساق الادلہ ساقہ لاثبات المقدمہ صغرا دون الکبرا. آگے اس کے بعد یہ کہنا ہے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے صغرا بھی ذکر کیا کبرا بھی ذکر کیا لیکن آگے جو دلائل ذکر کیے ہیں وہ صغرا کے ذکر کیے ہیں. کبرا کی دلیل یعنی پہلا صغرا جو ہے وہ شریعت کے خلاف عمل شریعت کے نزدیک مناقضہ ہوگا اس کی تو دلیلیں پیش کی لیکن مناقضہ والا عمل باطل ہوگا اس کی دلیل پیش نہیں کی یعنی مختصر سی عبارت پیش کر دی. اور اس کی وجہ بھی ہے کہ اصل چیز جب یہ ہو گئی کہ اس کا شریعت کے مخالف ہونا اور شریعت کے مناقض ہونا لازم آ گیا تو یقینی بات ہے کہ یہ شریعت سے الٹی بات ہے تو کیسے قبول ہوگی. اللہ پاک کا قصد اور ہے قصد شارع اور قصد مکلف دوسرا ہے. البتہ کبرا کے سلسلے میں یہ دلیل تھوڑی ذکر کی وَأَمَّا إِنَّ الْعَمَلَ الْمُنَاقِضْ بَاطِلٌ فَظَاهِرٌ مناقضہ والا عمل شرعاً باطل ہے وہ ظاہر ہے اس لیے اس پر کوئی تفصیلی گفتگو نہیں کی. فَإِنَّ الْمَشْرُوعَاتِ اتنی عبارت ہی ذکر کی کہ شریعت کی جتنی بھی مشروع عبادتیں ہیں یعنی جو شریعت نے بندوں کے لیے کو اس کا مکلف بنایا ہے یہ مصلحت یا مقصدے کے لیے ہوتی ہے یعنی عوامل جو ہے وہ مصالح کے لیے اور جو مناہی ہے وہ وہاں مفاسد پیش آتے ہیں تو اسے روکنے کے لیے. اب جب بندہ ان کی مخالفت کرے گا تو یقینی طور پر جلب مصلحت حاصل نہیں ہوگی عوامل میں اور نواہی کے اندر دفع مقصدہ نہیں ہوگا حالانکہ یہ دونوں شریعت میں مطلوب ہے. لہذا اتنی عبارت کو ذکر کر کے اس پر زیادہ دلیل کرنے کی گفتگو زیادہ دلیل مناسب نہیں سمجھی. کبرا کے سلسلے میں اتنا ہی اجمالاً ذکر کر دیا ہے. صغرا کے سلسلے میں دلیلیں بہت ساری ذکر کی لیکن پہلی دلیل کے پر گفتگو کرتے ہوئے پھر وہاں شیخ عبداللہ دراز جنہوں نے سب سے پہلے شیخ محمد عبدہ مفتی محمد عبدہ اور اسی طریقے سے مصر میں وہ تھے نصاب جدید کے سلسلے میں کچھ باتیں کرنے والے حضرات میں سے اسی طریقے سے ہمارے یہاں ندوا اس طریقے سے یونیسیا اور الجیریا وغیرہ ممالک میں بھی کچھ علماء کھڑے ہوئے تھے انگریزی دور میں جنہوں نے نصاب کے سلسلے کی گفتگو کی اسی میں یہ ہمارے شیخ محمد طاہر ابن عاشور ہے یہ اور اسی طریقے سے شیخ عبداللہ دراز جنہوں نے موافقات کو انہوں نے ترتیب دیا ہے اسی طرح مصر میں شیخ رشید رضا مصری دیوبندی بھی آئے تھے علامہ کشمیری نے تفصیلی کلام کیا تھا تو یہ شیخ رشید رضا نے دلائل الاعجاز علامہ جرجانی کی جو ہے جو ہمارے یہاں تخصص کا تیسرا ایک شعبہ تھا جس میں لوگ آتے نہیں ہیں حالانکہ وہ مدرس بنانے کا شعبہ ہے
تکمیل علوم و فنون کا, اس کے اندر یہ کتاب بھی رکھی تھی. تو اس کے اندر انہوں نے یہ جگجانی کی پرانی کتاب ہے لیکن بیائی نہیں ایسی ہے جیسے شرح جامی. شرح جامی میں جیسے نحو کے دلائل ہے عقلی اعتبار سے, اس طریقے سے فساد بلاغت کے دلائل علامہ جگجانی نے اس کے اندر پیش کیے ہیں. تو اس کی ترتیب انہوں نے دی. شیخ رشید رضا مصری ہیں اور انہوں نے اس کتاب کو یہ کیا. تو الجزائر والوں نے اور اسی طرح تیونیسیا والوں نے اس کتاب پر توجہ دی موافقات پر, امام شاطبی کی, اور مقاصد شریعت پر انہوں نے کلام کیا. شیخ عبداللہ دراز بھی چونکہ ہمارے یہاں ہے, وہ نسخہ بھی کتب خانے میں, شیخ عبداللہ دراز والا موافقات کے اوپر جنہوں نے تعلیقات, بہت مختصر ہے لیکن ہے, وہ بھی نیچے گفتگو کرتے ہیں اس پہلی دلیل کے متعلق. مجموعی طور پر جو انہوں نے دلیلیں پیش کی ہے وہ چھ دلیلیں پیش کی ہے, لیکن پہلی دلیل پر شاہ امام شاطبی نے یہ کہا ہے کہ یہ صغرا کی دلیل ہے کہ شریعت کے خلاف عمل شریعت سے منعقد ہوتا ہے. یہ جو شریعت کے خلاف کا قصد یہ منعقد ہوتا ہے, یہ جو دلیل ہے اس دلیل کے لیے انہوں نے, اس دعوے کے لیے چھ دلیلیں پیش کی. لیکن پہلی دلیل کے سلسلے میں پھر اختلاف ہوا, اگرچہ انہوں نے یہاں تو یہی لکھا ہے کہ مختصر طور پر ہی دلیل ہم نے کبرا کے سلسلے میں پیش کی ہے, امام شاطبی کی عبارت سے یہ معلوم ہوتا ہے. لیکن امام شاطبی رحمۃ اللہ علیہ نے جو پہلی دلیل ذکر کی ہے وہ بھی کبرا کے لیے زیادہ ہے بنسبت صغرا کے لیے ہونے کے. اب دو دلیل دعوے تو آپ سن ہی چکے ہیں, صغرا اور کبرا. ایک تو ہے مشروع عمل کے خلاف, شریعت نے جو مشروع کیا ہے عمل اس کے خلاف کا قصد کرنا, یہ مناقضہ ہے, یہ ایک دلیل ہوئی. اور دوسری دلیل یہ کہ منعقد عمل شریعت میں باطل ہوتی ہے, تو شریعت میں باطل ہونے کی دلیل کے طور پر اس کو پیش کیا ہے. لیکن امام شاطبی نے اس کو, اس کی زیادہ توجہ اس کے ساتھ ہے اس قاعدے کی آنے والا, لیکن امام شاطبی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو پھر بھی نقل کر دیا صغرا کی دلیل کے طور پر, حالانکہ وہ ہے کبرا کی دلیل کے لیے. فالدلیل علیہ من اوجہ, الدلیل الاول ان الافعال والتلوک من حیث ہی افعال او تلوک متماثلۃ عقلا بالنسبۃ الى ما یقصد بها الا تحسین للعقل ولا تقبیحا, فاذا جاء الشارع بتعیین احد المتماثلین للمصلحۃ وتعیین الاخر للمفسدۃ فقد قال الذي منه تحصل المصلحۃ فامر به او اذن فيه وبين الوجه الذي به تحصل المفسدۃ فنهى عنه رحمۃ بالعباد, فإذا قصد المكلف عينما قصده الشارع بالإذن فقد قصد وجه المصلحة على أتم وجوهه فهو جدير بأن تحصل له, وإن قصد غير ما قصده الشارع وذلك إنما يكون في الغالب لتوهم أن المصلحة فيما قصد لأن العاقل لا يقصد وجه المفسدة كفاحا, فقد جعل مقصد الشارع مهمل الاعتبار وما أهمل الشارع مقصودا معتبرا وذلك سب سے پہلی دلیل میں یہ کہا کہ شریعت کے متعارف افعال ہیں اور طرق ہے, مراد عوامر ہے اور نواحی ہے, جتنے بھی ہے مثال ہیں عوامر کے ساتھ پوشیدہ ہے اور نواحی کا مفاسد کا تعلق نواحی سے. اب یہ کہہ رہے ہیں کہ من حیث افعال او طرق, اللہ پاک کی طرف سے یا تو حکم دیا گیا ہے یا ترک کرنے کا کہا ہے, مماثلتاً عقلاً بالنسبت الى ما يقصد به, عقلی اعتبار سے شریعت کے متحرہ نے یہ دونوں چیزیں جو ذکر کی ہیں افعال اور طرق, ان کے اندر عقلی اعتبار سے یہی محسوس ہوتا ہے کہ افعال کے اندر مصلحتیں ہیں اور طرق کے اندر مفسدیں ہیں, اس لیے اس کو چھوڑنے کا حکم دیا ہے. ایک مستقل مسئلہ ہے افعال کا حسن اور قبح, جو آپ اصول فقہ میں سن چکے ہیں. ایک طرف معتزلہ ہے, انہوں نے افعال کا حسن اور قبح افعال کا ذاتی مانا ہے, اور احناف نے افعال کے حسن اور قبح کو شریعت سے وابستہ تو کیا ہے لیکن عقل کو بھی من وجہین عقل کا بھی اس میں رہتا ہے, اس کو قبول کیا ہے. اشاعرہ ہے, ان حضرات نے کہا کہ نہیں, شریعت کے نازل ہونے سے پہلے کوئی حسن نہیں کوئی قبح نہیں, شریعت نے نازل ہو کر جن چیزوں کا حکم دیا ہے وہ سب کے سب حسین ہیں اور شریعت نے جن سے روکا وہ قبیح ہے. دلیلیں آپ نور الانوار میں اور اصول فقہ کی دوسری کتابوں میں اردو میں بھی یہ مضامین آ چکے ہیں. یہاں گفتگو اتنا ہے, یہ ان حضرات کے اعتبار سے ہے. احناف بھی چونکہ من وجہ ماتریدیہ بھی من وجہ اتنا تو مانتے ہیں کہ افعال کا حسن اور قبح مطلقاً نہیں ہے, شریعت کی طرف سے بھی ہے اور عقلاً بھی ہے. انہوں نے جو گفتگو کی ہے وہ اشاعرہ کے اعتبار سے, اس لیے انہوں نے عبارت میں عقلاً بالنسبتی کے ذریعے اضلاع تحسین علی عقل ولا تقلی, عقل حسن اور قبح کا ادراک نہیں کر سکتی ہے, یا عقل اگر کسی چیز کا ادراک کرتی ہے تو وہ شرعاً معتبر نہیں ہے. ہم کہنے کہ ایسا نہیں ہے, خود ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ بھی نقل صحیح اور عقل سلیم دونوں میں کوئی تعارض نہیں مان رہے ہیں, ہم بھی یہی کہہ رہے ہیں عقل سلیم سے مراد شرعی عقل ہے یعنی اہل علم کی عقل, اور وہ عقل ایسی ہے کہ اس سے جو دلیل ثابت کرتے ہیں
وہ عوام الناس کی سمجھ میں آتی ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ دلیل اہل علم کو دی ہے، اس لیے ان کے حساب سے، لیکن اس سے من وجہ اتنا تو معلوم ہوتا ہے کہ شریعت مطہرہ کا حسن اور قبح کا دخل عقل کے ساتھ، یعنی ادراک کون کرے گی حسن اور قبح کا؟ عقل ہی تو کرتی ہے اگرچہ شریعت کے دائرے میں رہ کر. تو عشائرہ کہتے ہیں کہ نہیں، مکمل شریعت کے سپرد کر دو، اپنی عقل کو کام میں نہ لاؤ، یا لاؤ تو ابھی قابل اعتبار نہیں ہوگی. اور معتزلہ کہتے ہیں کہ قابل اعتبار ہے. اس کے مقابلے کے اندر ہم احناف یہ کہتے ہیں کہ من وجہین قابل اعتبار ہے، عقل کو بالکل بھی رد نہیں کیا جائے گا اور اس کو مختار کل بھی نہیں سمجھا جائے گا معتزلہ کی طرف. اچھا، فائدہ جا شاد بتائین حدیث متماثل مسئلہ حدیث، گویا مصلحت اور مقصدہ شریعت کے متعین کرنے سے ہوتا ہے، عقل سے نہیں ہوتا ہے. یہ ان کی اپنی اشاعرہ کی عبارت کے اعتبار سے انہوں نے نقل کیا، لیکن فی نفسی ہی اتنی بات ضرور ہے کہ شریعت جب کسی چیز کو مصلحت سمجھے گی تو اس کا کرنا ہوگا، شریعت کسی چیز کو مبصرہ سمجھے گی تو اس سے رکنا ہوگا. اب عقل اگر روکے یا شریعت روکے، شریعت کا علم ہونے کی بنیاد پر آدمی سمجھے یا شریعت کے علم کی روشنی میں اپنی عقل سے دلیل کرے، احناف یہ کہتے ہیں کہ شریعت کی روشنی میں اپنی عقل سے بھی دلیل ہو جاتی ہے. اچھا، اب یہ بات ہے کہ جب بندہ شریعت کے قصد کے خلاف قصد کرے گا تو شریعت میں امر ہے، شریعت نے وہاں مصلحت رکھی ہے، بندہ جب اس کو نہیں کر رہا ہے تو مصلحت فوت ہو رہی ہے. ایک چیز شریعت نے روکا ہے، مقصدہ ہے، بندے کو اس کو نہیں کرنا ہے، چھوڑنا ہے، لیکن کرے گا تو اس کے اندر مقصدہ آئے گا، تو وہاں مصلحت فوت ہوگی اور یہاں مقصدہ آئے گا خلاف شریعت سے. اور یقینی بات ہے کہ جب یہ ہو رہا ہے تو یہ ناقدر شریعہ ہوا، شریعت نے ایک مقصد چاہا، بندہ دوسرا چاہ رہا ہے اور وہ بالکل اس کے مخالف ہے. اللہ پاک نے تو بندوں کی رحمت کرتے ہوئے مصلحتیں رکھی، اور مفسدے بھی بندوں کی رحمت ہی کے لیے. آپ سن چکے ہیں فرمایا یا علی ربی کما تکر زبان میں یہ اشکال ہے کہ جنت کی نعمتوں کے لیے تو صحیح ہے، لیکن بڑی من ہے اس کے علاوہ جو جنت جہنم کی بڑی بڑی جو عذاب ذکر کیے ہیں سورہ رحمان میں، تو یہ کس طریقے سے اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے فرمایا یہ اعلیٰ کیسے ہوئے؟ اس کا جواب یہی دیا کہ اچھی چیزوں کی رغبت دلائی اور بری چیزوں سے روکا، ان کے خطرات کو بتلایا تاکہ بندہ رک جائے. تو یہ شریعت کی طرف سے یہ مقصدہ تھا، اس سے روکا بندے کو، جہنم ایسی ہے تم نہیں پہنچ سکو گے وہاں، تم اس کو برداشت نہیں کر سکو گے، تو اس لیے وہ بھی اعلیٰ میں سے ہی ہوا. مفسرین نے وہاں یہی جواب دیا. اس طریقے سے یہاں پر بھی شریعت نے جن چیزوں سے روکا ہے، جن جن مفاسد سے، ان کے مقصد بالکل ظاہر ہے. کچھ تو وہ ہے جو عام انسانی عقول بھی اس کو قبول کرتی ہے، اس کو افعال حسیہ، افعال شرعیہ میں آپ سن چکے ہیں. شراب کو اسلام بھی برا کہتا ہے اور دوسرے لوگ بھی برا سمجھتے ہیں. سوامی اگنی ویس نے مدارس کی میٹنگ ہوئی تھی سورت کے اندر دہشت گردی کے خلاف آج سے 15 سال پہلے، اس وقت انہوں نے کہا کہ کچھ چیزیں وہی جو منیمم ہے، سب کے نزدیک ہے، مسلمانوں کے یہاں بھی آپ لوگ اس میں ہماری فیور کیجیے، ہم شراب کی مخالفت کرتے ہیں تو آپ بھی ہمارے ساتھ دیجیے کہ شراب حرام ہے، چاہے آپ مذہبی اعتبار سے کرو اور ہم آپ کے ساتھ ملکی اعتبار سے آئے ہیں. تو مذہب اور ملک دونوں کے اعتبار سے انسانیت کے مسئلے ہیں، یہ انہوں نے کہا تھا. اسی طریقے سے انہوں نے جوئے کے متعلق کہا. خیر، بتلانا یہ ہے کہ کچھ مفاسد تو وہ ہے جو سب کو نظر آ رہے ہیں، یہاں گفتگو اس پر نہیں ہے ابھی، یہاں اتنا ہی ہے کہ مفاسد سے شریعت نے روکا ہے. اب جب مفسرے کا ارتکاب بندہ کر رہا ہے تو شریعت کیا مناقضہ کر رہا ہے؟ شراب پی رہا ہے تو مناقضہ ہے. یہ تو ان میں جس میں شریعت مطہرہ نے قصد کیا ہے. وَإِنَّ غَيْرُ قَصْدَ مَا شُرِعَ الشَّرْعُ وَإِنْ قَصَدَ غَيْرَ مَا قَصَدَهُ الشَّرْعُ، شریعت نے جس کا قصد کیا ہے اس کے خلاف جب بندہ کرے گا تو دونوں شکلوں میں یہی ہوگا. اب کیا معلوم ہوگا؟ لِتَوَهُمْ يَنَّ الْمَصْلِحَةَ فِي مَا قُصِدَ. اچھا، ایک بات یہ بھی کہنا چاہ رہے ہیں کہ عاقل آدمی فساد کا قصدن و ارادتن کھلے طور پر قصد نہیں کرے گا، اتفاقاً کبھی ہو جائے. لیکن اب آج کی جو عقلیں ہیں، عقل الحاد یوروپ کی، جس نے ہر ناجائز چیز کو جائز کرنے کے اتنے ہیلے اور حوالے اور اتنی عقلی دلیلیں پیش کی ہے، تو اس کی عقل کا اعتبار نہیں ہے. وہ خواہش پرست بندہ اگر عقل سے سوچے گا تو اس کی عقل تو وہی چیزیں سوچ رہی ہے. اس لیے شریعت مطہرہ نے ونہن نفس عن الہوا، ساتھ میں یہ عبارت اس لیے ذکر کی کہ مصلحت اور مقصدے کا ادراک تب ہوگا جبکہ وہ صحیح طریقے سے شریعت مطہرہ کی روشنی میں چلے. اپنی خواہش سے چلے گا، کبھی یہ ہوتا ہے کہ برسوں سے ایک چیز میں لگا ہے، اس کا ادراک نہیں ہوتا. خود شریعت بھی وہاں پر مصلحت ذکر نہیں کرتی، جیسے احل اللہ البیع وحرم الربا، اللہ پاک نے صرف ایک کو حلال کیا ایک کو حرام کیا، اتنا ہی ذکر کیا.
دلیل ذکر نہیں کی سود کے سلسلے میں، اس کے مقابلے کے اندر جوا سطح وغیرہ میں، شراب وغیرہ میں ذکر کیا کہ شیطان بینکم العداوت والبغضاء، جوئے وغیرہ میں یہ ذکر کیا، شراب میں یہ ذکر، لیکن یہاں ذکر نہیں کیا، اس لیے کہ یہ چیز ایسی تھی کہ انسانی عقل میں جلدی نہیں آ سکتی ہے۔ انسان یہ کہے کہ میں کیا کروں، مجبور ہوں اس لیے میں سود لے رہا ہوں، رہنے والے کے لیے، رہنے والے کو تو کوئی مجبوری نہیں ہے جو دے رہا ہے سود پہ پیسے، لیکن اس طریقے کی چیز تھی۔ 2008 میں اللہ پاک نے اس کو بھی کھول دیا، 2008 میں پوری دنیا میں جو کرائسس آیا تو اس نے یہ چیز بتلا دی کہ یہ ہمارے لیے نقصان دہ ہے، لیکن اب کس طرح سمجھایا جائے تو سمجھا نہیں پائے۔ تو انگلینڈ کا جو اس وقت کا وزیر اعظم تھا، اتفاق سے وہ ماہر اقتصادی تھا گارڈن براؤن، تو اس نے یہ کہا کہ ہمیں پوری کی پوری پالیسی بدلنی ہے، یعنی اس وقت جو یہ کمیونزم اور یہ کیپیٹلزم جو دونوں نظریے چل رہے ہیں، یہ دونوں انسانیت کو نقصان کرتے ہیں۔ خیر وہ کمیونزم کے خلاف تو نہیں بولنا چاہتے تھے، اس کے تو خلاف تھے ہی وہ، اس لیے اس کی تو فیور کر کے اس کا جواب نہیں دینا چاہتے تھے، وہ سرمایہ دارانہ نظام جس پر یہ پانچ بڑے ممالک لگے ہوئے ہیں، تو انہوں نے اس کے جواب میں یہ سیدھا یہ نہیں کہہ سکتے تھے کہ اسلامی نظام لاؤ، اتنی ہمت نہیں تھی، وہ سمجھ چکے تھے، لیکن بات یعنی مقصدہ اس میں ہے۔ اور اس کے مقابلے کے اندر چنانچہ مولانا تقی صاحب کا آپ سن ہی چکے ہیں کہ جس کو کمیونزم ختم ہوا تو سرمایہ دارانہ نظام والے بغلے بجانے لگے، ایسا لگتا مولانا نے لکھا ہے کتاب میں، تو یہ اسی لیے کہ یہ سمجھے کہ اس کا ٹوٹنا ہماری کامیابی کی دلیل ہے، لیکن 2008 میں وہ بھی ٹوٹ گیا تو اب کس کی دلیل؟ دنیا اس وقت جس پریشانی میں ہے دونوں اعتبار سے، سیاسی اعتبار سے سیکولرزم میں ناکام ہے اور اس کے اعتبار سے کیپیٹلزم میں ناکام ہے، لیکن یہ ناکامی کا ٹھیکرا پھوڑے کس کے سر پر، یہ ایک مسئلہ ہے۔ اس لیے ادھر ادھر کی دلیل ہے، تو ایسی عقلی دلیلوں والوں کے سامنے تو کوئی گفتگو یہ نہیں ہے، یہ عام ان انسانوں کو ہے جو مخلا بھی تباہ ہو کر کسی چیز میں سوچتے ہیں۔ ابن تیمیہ کا بھی یہ جملہ عقل صحیح اور نقل صحیح اور عقل صحیح جو آپ نے فرمایا وہ بھی اسی لیے، علامہ شبلی نعمانی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی الکلام میں اس طرح کی بحثیں کی ہے، حضرت مولانا شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ نے بھی اقتصادیات کی بحث جہاں کی، مولانا عبد الرحمٰن سیہانی رحمۃ اللہ علیہ کی پوری تفصیلی کتاب اقتصادیات پر، ان مواقع میں ان حضرات نے تفصیل سے ان مسئلے کو ذکر کیا ہے، یعنی عقل اور قبح کا نہیں، انسانی سوچ و پیمانے کے بدلنے کے اعتبار سے۔ والملاحظ في هذا الدليل انه رغم غلوه لاثبات المقدمه الصغرى الا انه الصق في اثبات الكبرى، اذ هو دليل على ان العمل المناقض للمشروعه باطل، ولذا كان تعقب الشيخ عبد الله دراز على هذا الدليل، وهذا الكلام في الدليل الاول مرتبط ارتباطا تاما ببيان المقدمه الكبرى، وليس بنا حاجه اليه في الاستدلال على المقدمه الصغرى، ويكفي في الدليل الاول ان يقول لانه اذا قصد المكلف غير ما قصد الشارع فقد جعل ما قصده الشارع مهملا للاثبات۔ وہی بات جو میں نے کہی تھی کہ یہ چاہے دلیل انہوں نے پیش کی ہے مصلحت اور مقصدے کے اعتبار سے، لیکن حقیقت یعنی یہ دلیل پہلے قاعدے کے لیے نہیں ہے، غیر معصوریت ناقضیت کے لیے نہیں ہے، بلکہ بطلان کی دلیل ہے۔ اس لیے شیخ عبداللہ دراز نے بھی جب امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب پر حاشیہ لگایا موافقات پر، تو اس موقع پر انہوں نے حاشیے میں نیچے یہ لکھ دیا عبداللہ دراز نے کہ چاہے امام شافعی کی دلیلوں میں یہ صغرا کی دلیل ہے غیر و معصوریہ کی، لیکن حقیقت میں یہ نقض کی دلیل نہیں ہے بلکہ بطلان کی دلیل ہے، کبرا کی دلیل ہے۔ اس لیے کہ نتیجہ یہی نکلا کہ اس کا اعتبار شریعت نے نہیں کیا، یعنی شریعت نے جس کو مصلحت کہا بندے نے اس کو نہیں اپنایا تو وہاں مفسد آیا، تو نتیجتاً وہ باطل کیوں ہوا؟ مقصد آنے کی بنیاد پر، وہاں مصلحت چاہی گئی اور مصلحت نہیں آ رہی ہے، جہاں مقصد آتا وہاں مقصد یعنی روکنا تھا نہیں روکا تو مقصد آیا، اور جہاں عمل کرنا تھا مصلحت کو وجود میں لانا تھا نہیں کیا تو مصلحت وجود میں نہیں آئی۔ اس لیے اس کا تعلق بعد والے کبرا سے زیادہ ہے، چاہے امام شاطبی نے اس کو صغرا کی دلیل کے طور پر پیش کیا، یہ دونوں چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ لگی بندی ہے، شریعت کا مناقضہ اور مناقضہ کے نتیجے میں عمل کا باطل ہونا، تو عمل کا باطل ہونا خلاف شرع کی بنیاد پر بھی ہوا اور مناقضہ کی بنیاد پر بھی ہوا، بات تو ایک ہی ہوئی۔ اس بنیاد کے اس اعتبار سے یہی کہا جائے گا کہ چاہے وہ قصد شرع کے خلاف ہوا، لیکن قصد شرع کے خلاف کرتے ہوئے اس نے جب عمل کیا تو صرف مناقضہ ہی نہیں ہوا، اس کے ساتھ ساتھ اس کا عمل جب مناقضہ ہے تو نتیجہ بطلان کا آنے ہی والا ہے، کہ جب وہ شریعت کی خلاف ورزی کرے اور پھر بھی اس کے فعل کو مانا جائے۔ لیکن کچھ اعتراض ہے آگے جو امام صاحب کی نقل کرتے ہیں، تو آپ پڑھ چکے ہیں وہی مثال ہے کہ جس کے اندر
اس نے خلاف شرع قصد کیا تب بھی شرعاً معتبر ہو گیا، یا اس کے قصد کے خلاف ہوا پھر بھی معتبر ہوا، حاضر نے طلاق دینے کا قصد نہیں کیا اس کے باوجود اس کی طلاق قابل اعتبار سمجھی، مکرہ نے ارادہ نہیں کیا تھا لیکن اس کے باوجود ہوا تو پھر دوبارہ اس کے جواب آ رہے ہیں. یہاں تو یہ دلیل ہے چھ جو پیش کر رہے ہیں ایک دوسرے سے ملتی جلتی ہے. پہلی کے لیے، پہلی دلیل یعنی سگرا کے لیے تو اتنا ہی کافی ہے کہ اس نے جب خلاف شریعت قصد کیا تو اس کا عمل منافی، اس اتنی دلیل بہت بڑی ہو گئی، اس لیے کہ اللہ سے مناقضہ کون کرے گا. الدليل الثاني أن حاصل هذا القصد يرجع إلى ما رآه الشارع حسنا فهو عند هذا القاصد ليس بحسن. یہ بھی ہوا، شریعت ایک چیز کو حسن کہہ رہی ہے وہ کہہ رہا ہے کہ حسن نہیں ہے کبھی ہے، اور شریعت جس کو کبھی کہہ رہی ہے اس کا ارتکاب کر رہا ہے تو وہ حسن اس کا حقوق ہے اس کا آ رہا ہے. وما لم يره الشارع حسنا فهو عنده حسن وهذه مضادت ايضا. یہ دونوں ایک دوسرے کی ضد ہوئی، تو ضد بھی ہوا اور نتیجتاً اس کا، لیکن نتیجہ بھی نہیں بولیں گے کبرا کو، ابھی صرف اتنا ہی بولیں گے کہ یہ مناقضہ کی دلیل. الدليل الثالث ان الله تعالى يقول ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى. ووجه الدلاله في هذه الايه كما يبين الشاذلي رحمه الله ان الاخذ في خلاف ما اخذ الشارع من حيث القصد لا تحصيل المصلحه او دفع المفسده مشقه زائده. کتاب اللہ ایک حکم فرما رہا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ ایک چیز کو حاصل کرنے کا فرمان ہے، بندہ اس کو نہیں کر رہا ہے. جیسے وہ میں یشاقق الرسول، نبی نے کہا کہ ایمان لاؤ، وہ ایمان نہیں لائے، نبی نے کہا کہ عبادت ادا کرو نماز پڑھو وہ نہیں کر رہا ہے، نبی نے کہا شراب بند کرو، عوامل نبی اور نوائل نبی. اب جب یہ مخالفت کرتے ہیں رسول کی تو آیت میں لفظ وہ میں یشاقق الرسول، یہ متضاد بات ہوئی. رسول اور شریعت، اللہ کی شریعت نبی ہی کے ذریعے آئی، قرآن بھی خود نبی کے ذریعے آیا، تو میں یشاقق الرسول جب اس نے مخالفت کی تو اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا نولہ ما تولیٰ، ہم اس کو جہنم میں ڈالیں گے. یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ قابل اعتبار، لیکن ابھی یہ باطل نہیں کہنے کا، باطل دوسری کی دلیل بن جائے گا، اتنا ہی بولنے کا کہ امام شافعی نے اس کو یہاں ذکر کیا. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اس آیت سے اجماع کی حجیت پر دلیل پیش کی. آپ سے پوچھا گیا اجماع کی حجیت پر کوئی دلیل لاؤ، تو کچھ حضرات نے لکھا ہے کہ 33 مرتبہ قرآن کریم کا اول سے آخر مطالعہ کیا، قریشی امام ہے امام شافعی، اور پھر آپ کی نظر اس آیت پر پڑی، اس سے پہلے بھی پڑی تھی لیکن اللہ پاک کی طرف سے ہوتا ہے. یہ آیتوں سے استدلال اور استنباط کرنا، پہلے استدلال اور استنباط کے اصول اور ضابطے صحیح معلوم ہو جائے، ورنہ بہت سے لوگ تو کم تھا تفسیر میں بھی کر دیتے ہیں، آیتوں کی تشریح کرتے ہوئے بھی ایسی باتیں کہتے ہیں جو خلاف ما شرع ہوتا ہے، اس لیے کہ تفسیر کے اصول اور قواعد وہ جانتے نہیں ہیں، اور تفسیر کے مستقل کوئی اصول نہیں ہے، قواعد تفسیر دو جلدوں میں آئی ہے اور پھر اس کا اردو پاکستان سے اب تک دعا سے ہو چکا ہے. ان دونوں کے اندر یہی بات ہے کہ عمومی طور پر یہ قواعد قواعد نحو ہے، صرف ہے اور بلاغت، عمومی مجموعہ یہی ہے. کچھ باتیں وہ ہیں جو آیات کے متعلق ہونے کی بنیاد کے اوپر اصول تفسیر میں شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے الفوز القبیر میں اس کو لکھا، لیکن وہ سارا کا سارا عمومی طور پر نحو وغیرہ ہی ہے، ضمائر کا ہونا اور بلاغت کا، عمومی طور پر یہ دو ہی بنیادی علوم ہے جن کی بنیاد پر عمومی گفتگو کی جاتی ہے قواعد تفسیر میں. الدليل الرابع ان الاخذ بالمشروع من حيث لم يقصد به الشارع ذاك القصد اخذ في غير المشروع حقيقه، لان الشارع انما شرعه لامر معلوم بالفرض، فاذا اخذ بالقصد الى غير ذلك الامر المعلوم فلم يأتي بذلك المشروع اثنا. بس یہی کہا کہ شریعت مطہرہ نے جب ایک چیز سے قصد کیا ہے، جب بندہ اس کو نہیں کرے گا تو وہ قصد اس کا شریعت کا اس کو حاصل نہیں ہوگا، بلکہ کرنے کا کہا ہے نہیں کیا تو خلاف شرع ہوا، تو یہ بھی تو کیا ہوا شریعت سے مناقضہ ہوا. واذا لم يأتي به ناقض الشارع في ذلك الاخذ في حين صار كالفاعل حقیقت میں اس نے ما امیر بھی کے علاوہ کو کیا، اس کو کہا تھا کہ نماز پڑھو نہیں پڑھی تو ما امیر بھی نہیں کیا. هذه مناقضة ظاهرة توجب البطلان. الدليل الخامس أن المكلف إنما كلف بالأعمال من جهة قصد الشارع بها في الأمر والنهي، فإذا قصد بها غير ذلك كانت بفرض القاصد وسائل لما قصد لا مقاصد، إذ لم يقصد بها قصد الشارع فتكون مقصودة، بل قصد قصدا آخر جعل الفعل بالترك وسيلة له، فصار ما هو عند الشارع مقصود وسيلة عنده، وما كان شأنه هذا نقض لإبرام الشارع. اس کی مثال بعینہ ہی بہت اچھی مثال ہے موجودی صاحب کی،
इन्होंने शरीयत के पहली नंबर की जो इबादत थी उनको दूसरे नंबर पर कर लिया, और दूसरे नंबर की यानी मकसूद निजात इबादत को गैर मकसूद निजात का ताबे बना लिया। सुना है ना आपने जिहाद की मशरूयत भी, इसलिए जिहाद ही के लिए सब कुछ, इकामत दीन के लिए, असल तो इकामत दीन, जिहाद भी इसके लिए आया। और इसी तरीके से नमाज, रोजा, ज़कात, हज, ये सारी इबादतें जो महज जिहाद ही के लिए है, जिहाद की प्रैक्टिस कराने के लिए नमाजों की भी लंबी रखी गई, ये भी रखा गया डिसिप्लिन के लिए। और इस तरह जिहाद के हज के जरिए, हज की बहुत सारी मसलहतें हैं, इसमें एक मसलहत मौलाना अजमिया साहब ने भी लिखी है कि उम्मत के बड़े बड़े उलमा जमा होते हैं, उम्मत का अवाम का तबका भी वहां आता है, तो अपने इलाकों में तो दीन डुप्लीकेट था, इधर वाला ने, इधर वाला ने, उधर वाला, मदीना मुनव्वरा और मक्का मुकर्रमा में असली दीन, तो इसको देखकर वो अपने इलाके में जाते हैं और फिर कहेंगे कि वहां तो ये है नहीं अल्लाह के रसूल के शहर में। तो इसलिए बैनुल अक्वामी इज्तिमा हो और मुसलमानों के बाहमी सलाह व मशवरे हो, ये भी एक चीज मौलाना अलीमिया साहब ने लिखी है। लेकिन मौदूदी साहब ने हज का पूरा मसला जिक्र कर दिया, इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस, ये इस तरीके का जो मफहूम उसका, यानी हज की इबादत में इंफिरादी जो अल्लाह से रुजू है, अरफात की दुआएं हैं, मुज़दलिफा का और ये और वो, बैतुल्लाह का लिहाफ मिलाप पकड़ के, मुल्तज़म पर चिमर के, ये चीजें इनके यहाँ कुछ नहीं है, और सीधी ही इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस। अगर से खुद राबते आलम इस्लामी ने ऐसा किया कि इनकी जो सालाना मीटिंग होती थी उमूमन वो इस वक्त रखते थे हज के दिनों में, ताकि उसके मेम्बरान जो बड़े बड़े हर मुल्क के आलिम थे वो हज में भी आ जाएं और इसके साथ, तो ऐसे मौके पर ये चीज उम्मत के लिए फायदेमंद होती है, उन उलमा से फायदा भी उठाना। लेकिन ये एक जिमनी है, मौदूदी साहब ने इसको इसालतन करार दिया, इसलिए मौलाना तकी साहब ने मेरे वालिद मेरे शेख के अंदर इस बहस को जिक्र किया है। उनको किसी ने पूछा मौदूदियत का, यहां भी पूछते हैं, पड़ोस में ही तो है इकरा, तो ये लेकिन बीसवीं रब्बी का वाला है, उनके यहां भी है बीसवीं रब्बी का। एक साहब ने मुझे तजर्बा करके ये कहा कि मेरा बच्चा इनकी स्कूल में जाता है तो दीन पर बाकी है, नमाकली वाले के स्कूल में जाकर इतना पुख्ता नहीं है, तसल्लुफी दीन नहीं है, क्योंकि वहां चाहे कैसे भी है जमात इस्लामी वालों के कुछ जाते और उसूल ऐसे होते हैं कि वो थोड़े दीन के ऊपर और जोश वगैरह का, ये अलग बात है कि फिर उससे मकासिद खुद कभी कभार बिगड़ भी जाते हैं इस बुनियाद के ऊपर, और कभी खुद वो अपने मकसद से हट भी जाते हैं। जब कुछ लोग सीवी में आए और इन्होंने ये किया तो उसके बाद जमात इस्लामी ने पल्ला झाड़ दिया अपना कि हमारा इनसे कोई ताल्लुक नहीं है, तो वहदत इस्लामी के उनवान सब फिर खड़े हुए। तो ये इस तरीके की चीजें हैं। लेकिन खुद नजातुल्ला सिद्दीकी साहब ने एक जुमला लिखा है कि मौदूदी साहब की तहरीर ये इंकलाबी तहरीर है, आदमी को जोश में तो लाती है, अब जैसा भी जोश हो लेकिन जोश में लाती है। अब जब मुल्क तकसीम हो गया, पाकिस्तान बन गया, तो वहां तो इनके लिए मौके है, यहाँ तो कुछ है नहीं अब मुकाबले में, और फिर एक किस्म की हमारे अंदर एहसास कहतरी थी मुल्क की आजादी के बाद, मुल्क के नाम पर ले लिया टुकड़ा, तो फिर यहां वालों के लिए परेशानियां आई इस बुनियाद के ऊपर। ये जो कुछ चीजें पेश आई उसके जिंदगी के अंदर इन्होंने कहा कि अब जब एक आदमी मौदूदी साहब की किताब पढ़ता है और मैदान मिला नहीं, तो फिर सफदर नागोरी और दूसरे जो खड़े हुए पूरी एक टीम सीवी के उनवान से, फिर उनको पकड़ा भी गया, इसी तरह इनके स्टूडेंट की भी है। तो अभी कुछ चीजें तो है कि अभी इस वक्त जो बात जमीयत उलमा को बोलनी चाहिए वहां से खामोशियां है और निकल रही है जमात इस्लामी की तरफ से, बस पर्सन अल्लाह के लिए यहाँ लोगों को मस्जिदों में जमा करने की बात आई तो मौलवी खड़े नहीं हुए, जमीयत ने कोई ऐलान नहीं किया, और उसके मुकाबले में जमात इस्लामी के चंद नौजवान है वो आए, तो हमारे लोगों के फोन आए कि मौलाना ये मस्जिद में आ गए और ये कह रहे हैं कि मौलाना अरशद मदनी साहब ने ऐलान भी किया है कि भाई सब मिलकर करो, आप नहीं कर रहे थे तभी तो आपकी मस्जिद में आए, आप करते तो इस तरह की परेशानियां ना होती है। तो ये कुछ चीजें हैं बतलाना। ये है पांचवी दलील में ये कहते हैं कि जब शरीयत ने एक अमल को एक मकसूद के लिए किया है, आप उस अमल को इसके लिए नहीं कर रहे, इसकी मिसाल सुन चुके आप, शरीयत ने निकाह रखा है अपनी जिंदगी एक औरत के साथ गुजारने के लिए, हलाला करने वाला क्या कर रहा है, अपने लिए नहीं कर रहा है, किसी और के लिए बीवी को हलाल करने के लिए कर रहा है, तो निकाह को वसीला बनाए, तो जो मकसूद इबादत है शरीयत की कसद वाली, उस कसद को छोड़कर जब आप गैर कसद करते हैं तो गया हकीकत में आप शरीयत के खिलाफ कर रहे हैं। ये पहले नंबर की इबादतें जो है उनको आप दो नंबर पर कर रहे हैं, तो नमाज को आपने वसीला बना दिया जिहाद और इकामत दीन के लिए, तो रोजे को आपने इस तरीके की तमाम चीजें की, तो फिर उसका कोई असर रहता नहीं है, फिर वो इन इबादतों को अदा न करे, लेकिन इस किस्म की चीजें लेकर पकड़ लेते हैं, ऐसा तो हमारे दावती अहबाब में भी कहा नहीं हुआ है, चार से फारिग होने के बाद सुन्नतों का इतना एहतमाम नहीं है,
हमारे गांव के एक साथ थे दावत तबलीग में लगे हुए, अभी 20 साल साउथ में इंतकाल हो गया, हमारे साथ ही दूर में थे भाई के। मैं जा रहा था मस्जिद की तरफ, हरम शरीफ की तरफ, और वो आ रहे हैं उधर से। अब उन्होंने मुझे देखा तो जवाब क्या दे, मौलाना अहमद लाख साहब के पास गया था। मैंने कहा किसी के पास भी गए हो, यहाँ अल्लाह ही के पास जा रहा है, वहां सब इंडिया में जाते रहो बुजुर्गों के पास। हमारे मौलाना अहमद साहब सरकारी है, उन्होंने एक बंदा मुझे कहा कि मौलाना अबराल हक साहब फुलानी जगह है, और मैं 15 दिन ही के लिए गया था। मैंने कहा उनके लिए तो दूसरा कस्त करेंगे, लेकिन अभी 15 दिन है तो अल्लाह ही का कस्त है, इसलिए यहाँ ज्यादा इबादतों में मशगूल या हरम के तवाफ सबसे बड़ी इबादत, दुनिया में कहीं भी वो तवाफ नहीं होते, अल्लाह ही के घर में ही होते हैं, इससे बढ़कर कोई इबादत नहीं है। हमारे वाली साहब हज के लिए गए, पक्के मुआइद थे, तो गाँव में दूसरे भी लोग इनके साथ थे बड़े भी, तो कहा कहीं तो बाबा रुस्तम का कोई चक्कर लगाएगा, अब ये एक ही अल्लाह के चक्कर, वो सबकी कजा यहाँ कर लो, यहाँ घूमते रहते हैं बड़े भी। एक बिलती ने मुझे कहा मदीना में अच्छा लगता है, मैंने कहा इसलिए कि कुछ नहीं करना है, मुकर्रमा में अच्छा नहीं लग रहा है, इसलिए वहां तवाफ करने हैं और खुले में करने हैं, गर्मी सर्दी सब बीच में लगाया भी इन्होंने ऊपर छप्पर, लेकिन वो नहीं चल सका, वो चलेगा ही नहीं, अच्छा ही नहीं लगता है, अल्लाह का घर तो इस तरह खुला हो ही अच्छा है। तो अब ये इबादत मकसूदा को गैर मकसूद बना रहा है, दो नंबर ही बना रहा है। والشاذلي رحمه الله تعالى في هذا الدليل يشابه القول الإمام ابن تيمية وهو يبين أدلة بطلان نكاح التحليل حيث يقول ما نفسه لأن النكاح قصد ما ينافق لأن الناكح قصد ما ينافق قصد النكاح. मैंने जो कहा वो ابن تيمية رحمه الله عليه فرماتے ہیں کہ نکاح کرنے والے کو تو قصد یہ کرنا تھا کہ میں اس بیوی کے ساتھ زندگی گزاروں اور حضرت کا قصد وہ نہیں ہے دوسرے کو گزارنے کے لیے تو وسیلہ ہی بنا ہے لأن الناكح قد قصد ما يناقض قصد النكاح لأنه قصد أن يكون نكاحه لها وسيلة إلى ردها إلى الأول والشيء إذا فعل لغيره كان المقصود بالحقيقة. अब कोई ये कहे कि इसमें क्या फर्क है, तो मौदूदी साहब का तो फर्क छोटा नहीं है, बहुत बड़ा है। अल्लाह पाक ने इन इबादतों को पहला नंबर दिया, और मौदूदी साहब कहते हैं कि नहीं दूसरा नंबर, तो नंबर देने वाले वो है नऊज़ बिल्लाह अल्लाह के मुकाबले में, इसलिए चीजों के नताइज क्या होते हैं ये बहुत बड़े है, बड़े बिदअत से भी यही अब उलमा ने मना किया। فيكون المقصود بنكاحها ان تكون منكوحه للغير لا ان تكون منكوحه له اذ الجمع بينهما نكاحي کر رہا ہے منكوحه للغير دوسرے کے لیے حلال کرنے کے لیے کہا ہے وہ لم يقصد ان تكون منكوحه له بها الدليل السادس ان هذا القاصد مستهزئ بآيات الله یہ سب سے بڑی تھی اسی کی طرف امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اشارے کیے ہیں اپنی کتاب الاعتصام میں یہ حقیقت میں بڑی بدعت جو ہوتی ہے وہ اللہ تبارک تعالیٰ کے خلاف چیز کا قصد ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ کا مذاق ہوا نعوذ باللہ کہ آپ نے تو چاہے اس کو پہلا نمبر دیا لیکن ہم نہیں دے رہے ہم اس کو دوسرا نمبر ہی دیں گے دوسرے کو پہلا نمبر دیں گے یہ اس طرح کی خلاف ترتیب یہ استہزاء فی الدین لازم آتا ہے مودودی صاحب کی نیت چاہیے نہ ہو لیکن شریعت میں اکیلی نیت کا اعتبار نہیں ہے بہت سارے کام وہ ہے کہ نیت کے صحیح ہونے کے ساتھ طریقہ نبوی کا بھی ہونا ضروری ہے یہ دونوں چیزوں کا مجموعہ مخلصین لہ الدین میں یہ دونوں باتیں آتی ہیں حضرت سلیمان علیہ السلام دعا کر رہے ہیں اور ایسی جو طرز آپ کے یہاں پسندیدہ ہو نیت تو اخلاص والی تھی لیکن ساتھ میں رضا الہی بھی مقصود ہو یہ صاف اور صریح الفاظ میں ان کی دعا نے ہمیں بتلا دیا ہے تو یہ 6 دلیلیں ہیں اس کے ذریعے انہوں نے پہلے قاعدے کے سلسلے میں گفتگو کی تضاد شریعت سے ہونا ہو اتنا یہ